वेलकम बैक खवातीन और हज़रात। अब हम पोलियो की बात करेंगे। पोलियो एक ऐसी बीमारी है जिसके खिलाफ जंग सिर्फ वैक्सीन की नहीं बल्कि जहनों और रवैयों की है। ये वो जंग है जिसमें डॉक्टर, वालिदैन, असातिज़ा, मीडिया और हुकूमती इदारे सब शरीक हैं, लेकिन दुश्मन खामोश है, नज़र नहीं आता, सिर्फ असर दिखाता है। हमारे साथ आज मौजूद होंगे एक ऐसे ही माहिर जो ना सिर्फ पोलियो एजुकेशन के मैदान में सरगर्म हैं बल्कि वो पोलियो के खिलाफ जंग को सड़कों, गलियों और जहनों तक लेकर गए। एग्जैक्टली और यही खास नशिस्त आज हम एक खास मेहमान के साथ करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ज़ियाउर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोक्स पर्सन पाकिस्तान पोलियो प्रोग्राम। सर बहुत शुक्रिया एक बार फिर से। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि डिफरेंट फोरम्स पे आप लोगों ने आवाज़ भी उठाई, फिर आप कैंपेन्स भी करते हैं, अभी भी 7 रोज़ा मुहिम ये जारी है, लेकिन इस मूजी मर्ज को मुकम्मल खात्मे के लिए कौन सी स्ट्रेटजीज़ हैं जो अपनाई जा सकती हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका, और आपने बड़ा वैलिड क्वेश्चन किया। इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान एक बहुत भरपूर स्ट्रेटजी के साथ काम कर रही है, जो कि 246 की स्ट्रेटजी है जो लास्ट ईयर शुरू हुई थी और उसका आखिरी मरहला चल रहा है, जिसमें इस साल हमने 3 क्वालिटी कैंपेन्स करनी थी पहले 6 महीने में। फरवरी में एक कैंपेन हुई और अब अप्रैल की कैंपेन शुरू है जो 21 अप्रैल से शुरू हुई, और इसमें पाकिस्तान भर में 4.5 करोड़ बच्चों को वैक्सीनेट किया जाएगा और 4 लाख से ज़्यादा फ्रंट लाइन वर्कर्स इस कैंपेन में हिस्सा ले रही हैं। और ये चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान, AJK और इस्लामाबाद में बैक तो रही है। और अफ़गानिस्तान के साथ ये पहली कैंपेन है जो कि पहली दफ़ा है जो कि हम मिलकर कर रहे हैं, क्योंकि इस बात की रियलाइजेशन है कि अगर पोलियो का ख़ात्मा होगा तो दोनों मुल्कों ने मिलकर करना है, वरना ये पोरस बॉर्डर्स वाली कंट्रीज़ हैं जिसमें लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं और वायरस एक तरफ से दूसरी तरफ जा सकता है। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि हुकूमत अपनी भरपूर स्ट्रेटजी के साथ काम कर रही। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, चीफ मिनिस्टर ऑफिसेज और चीफ सेक्रेटरीज नेशनल लेवल तक, डिप्टी कमिश्नर्स भरपूर का इस कैंपेन में काम कर रहे हैं। लेकिन जो आम लोगों का एक जो मिसकॉन्सेप्शंस हैं या मिथ्स हैं, वो हमेशा जो है रुकावट बनती है। हर कैंपेन में हम 99% तक बच्चों को वैक्सीनेट कर लेते हैं, लेकिन जो वो 1% बच्चे रह जाते हैं वो वायरस की सर्कुलेशन का बायस बनते हैं, और इस तरह पाकिस्तान अब तक स्ट्रगल कर रहे हैं। और हम अफगानिस्तान के साथ सिर्फ 2 मुल्क रह गए हैं पूरी दुनिया में। 99% दुनिया क्लीन कर चुकी है, पोलियो ख़त्म हो चुका है, अब सिर्फ पाकिस्तान अफगानिस्तान ने करना है। और अफ़गानिस्तान ने अभी रिसेंटली बहुत अच्छी कैंपेन्स करना शुरू कर भी दिए हैं, जिसका ये भी चांस है कि अफ़गानिस्तान, क्योंकि उनकी आबादी कम है, तो बहुत जल्दी वो पोलियो को ख़त्म कर सकेगा। और ये एक हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि हमने भी ख़त्म करना है जितना जल्दी हो, ताकि पाकिस्तान इस पोलियो के खात्मे में अकेला ना रह जाए। बिल्कुल ऐसी। अच्छा ज़िया साहब, मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत की अगर बात की जाए तो उनका कहना है कि 2026 तक वो मुल्क को पोलियो फ्री कर देंगे। क्या आप समझते हैं कि इतनी ज़्यादा एफर्ट्स हो रही हैं, और क्या हुकूमत 2026 तक पाकिस्तान को पोलियो फ्री करने में कामयाब होगी? जी, हुकूमत पाकिस्तान एक बहुत एग्रेसिव स्ट्रेटजी के साथ काम कर रही है, और भरपूर कोशिश है कि इस साल के एंड तक हम पाकिस्तान को पोलियो फ्री करने की तरफ लेके जाना शुरू करें। इस साल अब तक 7 केसेस आ चुके हैं, पिछले साल के मुकाबले में जहां 74 केसेस थे, अब तक ये काफ़ी हौसला अफजा प्रोग्रेस है। और अगर इस तरीके से हम चलते रहे और केसेस में कमी आती रही, तो उम्मीद बहुत ज़्यादा है कि 2026 से हम अपना पोलियो फ्री पाकिस्तान का सफ़र शुरू करेंगे। और किसी भी मुल्क के लिए पोलियो फ्री होने के लिए ज़रूरी है कि 2.5 साल तक, यानी 2.5 ईयर्स, उस मुल्क में कोई केस ना आए और कोई पोलियो का कोई केस ना हो, तो वो पोलियो सर्टिफाइड हो जाता है। बिल्कुल ज़िया साहब, अब जिस तरह से आपने जिक्र किया, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। ज़ाहिर ये एक मूसी मर्ज़ है और इसमें तमाम लोगों की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है, सिर्फ हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है, आप जैसे लोगों की ज़िम्मेदारी नहीं है, बल्कि हम जैसे लोगों की, सोशल मीडिया की, सिविल सोसाइटी की, वालिदैन की, असातिज़ा की, उलमा कराम की, हम सब की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक चीज़ देखने में आई है कि फिर भी बैकवर्ड एरियाज़ में लोग अभी भी इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं और पोलियो वर्कर्स पर तशद्दुद करते हैं। उनके अगवा के केसेस हमने सुने, तो मजीद इस हवाले से कैंपेन्स तो हो रही हैं। आप क्या समझते हैं कौन से ऐसे स्टेप्स हों कि लोगों को कन्विंस किया जा सके? जी, इसमें हमारा जो पाकिस्तान पोलियो प्रोग्राम है मुख्तलिफ सतह पर काम कर रहा है, और उसमें एक जो ग्रास रूट लेवल पे हमारी स्ट्रेटजी है, हम हर इलाके में लोकल इन्फ्लुएंसर्स की मदद ले रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अगर किसी मोहल्ला, स्ट्रीट
میں ہمیں لگ رہا ہے کہ وہاں پہ ایشوز آ رہے ہیں اور لوگوں کو کنونس کرنے میں پرابلم آ رہی ہے، تو ہم لوکل انفلوئنسرز کو انگیج کرتے ہیں جن پہ سب کا ٹرسٹ ہوتا ہے، اور لوگوں کو ان پہ ٹرسٹ ہونے کی وجہ سے جب وہ ہمارا میسج آگے کرتے ہیں تو ہمیں کافی اس کے حوصلہ افزا نتائج آ رہے ہیں۔ اب اس میں مسائل یہ ہیں کہ جیسے میں نے بتایا 99% بچے ویکسینیٹ ہو جاتے ہیں، 1% رہتے ہیں۔ یہ وہ بچے ہوتے ہیں جن کے پیرنٹس کو کچھ خدشات ہوتے ہیں، جو کہ ریلیجس بھی ہو سکتے ہیں، جو کہ میڈیکل بھی ہو سکتے ہیں، اور کچھ تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کیمپین کے بعد جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کچھ والدین نے اس بیسس پہ انکار کیا ویکسینیٹ کرنے سے بچوں کو کہ ہم نے سنا ہے کہ یہ ویکسین ٹھیک نہیں ہے، ان کو اس کے علاوہ کچھ نہیں پتا ہوتا، اس کے علاوہ ان کی اویئرنیس نہیں ہوتی کہ آخر کیوں ویکسینیٹ نہیں کرنا، بس صرف سنی سنائی باتوں پہ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم نے ایک بھرپور اسٹریٹجی ہر کیمپین میں کرتے ہیں، جس میں ہم جو پولیو سروائیورز ہیں، ایسے بچے جن کو پولیو ہو چکا ہو، ان کے پیرنٹس کے انٹرویوز ریکارڈ کر کے ہم چلاتے ہیں اور لوکل کمیونٹی میں ان پیرنٹس کو یوز کرتے ہیں تاکہ وہ اپنی کہانی خود بتائے کہ انہوں نے بچوں کی ویکسینیشن نہیں کی، آج ان کو یہ مسائل آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ریلیجس اسکالرز ہو گئے، ڈاکٹرز ہو گئے، جو کہ اپنی میڈیکل اس کے اوپر ان لوگوں کو کنونس کرنے میں ہماری مدد کر رہے ہیں۔ بالکل ایسی ہے۔ ضیاء صاحب، کیا آپ پن پوائنٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان میں آج بھی کون سے ایسے رورل ایریاز ہیں جہاں پہ پولیو کی ٹیمز کے لیے یا پھر پولیو ورکرز کے لیے مسائل ہیں آج بھی؟ کافی حد تک اب جو ریسنٹ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے، کافی حد تک پاکستان میں بہتری آئی ہے، اور اب یہ دوسری تیسری کیمپین ہے جو کہ سارے پاکستان میں ایک ساتھ ہو رہی ہے، بلکہ اب تو ہم افغانستان کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کے وہ علاقے جہاں اس وقت پولیو وائرس سرکولیشن میں ہے اور جس پہ حکومت پاکستان کی بھرپور کوشش ہے کہ ان علاقوں کو کلیئر کیا جا سکتا ہے، اس میں جنوبی خیبر پختونخوا ہے جس میں DI خان اور اس کے قریب کے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہ ہیں، اس کے علاوہ کوئٹہ بلاک ہے جو کہ کوئٹہ کے آس پاس کے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں، اور کراچی کا سب سے بڑا شہر جو کہ ایک منی پاکستان ہے جہاں سے پولیو خاتمہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر کراچی میں جب تک پولیو کا وائرس رہے گا تو یہ پاکستان بھر میں سرکولیٹ کرتا رہے گا۔ پاکستان کے لوگ پولیو کراچی ٹریول کرتے رہتے ہیں، کراچی سے ڈفرینٹ سٹیز میں جاتے ہیں، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ان 3 علاقوں سے پولیو کا خاتمہ ہوگا، تب پاکستان پولیو فری ہوگا۔ اچھا سر، تھوڑی سی ویکسین سے ریلیٹڈ ڈسکشن کر لیتے ہیں۔ IPV اور OPV میں کیا فرق ہے، تھوڑا سا یہ بتائیے گا۔ اور کیونکہ اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ لوگ کہتے بھی ہیں، شکایت بھی کرتے ہیں کہ ویکسین لگوانے کے باوجود، قطرے پلانے کے باوجود بچے جو ہے وہ پولیو کا شکار رہتے ہیں۔ اچھا، یہ بہت بڑی مس کنسپشن ہے، اور میں چاہوں گا کہ آپ کی پروگرام کے توسط سے یہ میں کلیئر کر سکوں کہ جب پاکستان میں 1994 میں پولیو کیمپین سٹارٹ ہوئی تھی تو اس وقت سالانہ 20,000 پولیو کے کیسز آتے تھے، یعنی 20,000 بچے ڈسیبلٹی اور پولیو کا شکار ہوتے تھے۔ جب بار بار کی ویکسینیشن کیمپینز چلنا شروع ہوئی اور اس سے امیونٹی بلڈ ہوئی، قوت مدافعت بچوں کی بہتر ہوئی، بعد اب آپ دیکھیں ان سالوں میں، پچھلے 5 سالوں میں تو مشکل سے 70+ میں کیسز گئے ہیں۔ اس سال تو 7 ہوئے ہیں، اور 2021-22 کا ایک ایسا ٹائم بھی تھا جب پاکستان میں 15 مہینے تک کوئی کیس نہیں آیا تھا۔ مطلب یہ کہ امیونٹی بلڈ ہونے سے کیسز میں نمایاں طور پہ کمی آ چکی ہے۔ یہ بار بار کی ویکسینیشن کی وجہ سے پاسبل ہے۔ اس لیے پولیو کے مختلف جو سولوشنز ہیں اس میں سب سے جو بڑا سولوشن وہ یہ ہے کہ ہر بچے کو ویکسینیٹ ہونا ہے، لازمی ہونا ہے، ورنہ وائرس اپنی جگہ ڈھونڈتا ہے، اور وہ اگر اس کو جگہ نہیں مل رہی اور امیونٹی لوگوں کی بہتر ہے تو وہ اس ویکر پوائنٹ پہ پہنچ جاتا ہے جہاں کسی بچے نے ویکسین نہ پی ہو تو اس کو وہ شکار بناتا ہے۔ اور ایسے ہی پاکستان میں کچھ ڈسٹرکٹس ہیں، 1-2 ڈسٹرکٹس میں آپ کو بتاؤں، لاسٹ ایئر جو 74 کیسز آئے اس میں بلوچستان کا قلعہ عبداللہ میں ایک یونین کونسل میں 5 کیسز آئے، جس کا مطلب ہے کہ امیونٹی لیول وہاں پہ ڈاؤن تھا۔ اس کے علاوہ DI خان سے 11 کیسز آئے، کیونکہ وہاں پہ والدین نے بھی پولیو میں انکار کیا اور کچھ کیمپینز نہیں ہو سکی، تو اس وجہ سے وائرس کو وہ جگہ ملی اور وہاں سے کیسز آئے۔ اب OPV جو پاکستان میں پولیو ویکسین پلائی جاتی ہے وہ اورل پولیو ویکسین ہے۔ یہ ایک
ایک سب سے کارآمد بھی ہے اور بڑے لیول پر ہم پلا سکتے ہیں، کیونکہ جو آئی پی وی ہے انجیکٹیبل وہ مہنگی بھی ہے، اور اس کا جو ہے وہ پاکستان میں اگر وہ کریں گے، حکومت کے پاس وہ ریسورسز نہیں ہے اس وقت کہ اتنے بڑے لیول پر وہ پلا سکتے. اچھا ضیاء صاحب، ہمارے پاس 30 سیکنڈز میں پوچھنا چاہ رہا ہوں اس حوالے سے بھی، کراچی میں بھی کافی زیادہ کیسز آ رہے ہیں اور کراچی میں ڈیفرنٹ وائرسز بھی آ رہے ہیں، تو کیا وہاں کی عوام کو تو اویئر ہونا چاہیے، وہاں کے اور مسئلے مسائل ہیں اس وجہ سے بھی آ رہے ہیں؟ جی کراچی میں لاسٹ ایئر کیسز آئے تھے اور اس سال الحمدللہ ابھی تک کوئی کیس نہیں آیا، لیکن جو ہماری انوائرمنٹل سائٹس ہیں جہاں سے ہم پولیو جو نمونے ہیں وہ چیک کرتے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کراچی شہر کے جو سیوریج لائنز ہیں اس میں ابھی بھی پولیو کا وائرس پایا جا رہا ہے. بہت ضروری ہے کہ والدین جو ہے ہر کیمپین میں پولیو ویکسینیشن کرائیں اپنے بچوں کی اور مس نہ کرائیں، تاکہ ان کی امیونٹی برقرار رہے اور بچوں میں پولیو کے کیسز نہ آ سکیں. ٹھیک ہو گیا سر، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس، پلیجر ٹاکنگ ود یو. ضیاء الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تاجکستان پولیو پروگرام. خواتین و حضرات، پولیو کے حوالے سے آپ کو بھی ہمارے اس سیگمنٹ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان جس طرح گورنمنٹ کہہ رہی ہے 2026 تک پولیو فری ہو جائے گا. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.